نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على رسوله الكريم الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وعترته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وصدق النبي الأمي الكريم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم معزز علماء کرام اور سامعین گرامی قدر مولانا محمد طاہر فاروقی صاحب اور ان کے احباب نے آج کے اس پروگرام کا اور اس عظیم الشان کانفرنس کا عنوان اور موضوع بڑا دل نشین اور خوبصورت تجویز کیا ہے پیغمبر انقلاب کانفرنس مجھے یہ احساس ہے کہ آپ کافی دیر سے یہاں موجود ہیں اس لیے کوئی میں طویل یا لمبی گفتگو نہیں کروں گا بڑے اختصار کے ساتھ
اس موضوع کا لحاظ رکھ کے چند باتیں عرض کروں گا۔ اللہ تعالی محض اپنے فضل و کرم سے مجھے اس موضوع کے متعلق کچھ کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امام الانبیاء سرور کائنات خاتم النبیین رحمت للعالمین حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی اور پیغمبر بن کے جس معاشرے میں اور جس ماحول میں جس علاقے میں اور جس ملک میں تشریف لائے تھے، اس معاشرے میں ہر بدی موجود تھی، اس معاشرے میں ہر قسم کی خرابی موجود تھی، اس معاشرے میں ہر قسم کی برائی موجود تھی۔ آپ تاریخ و سیرت کی کتابیں پڑھیں تو آپ پر یہ حقیقت نکھر کے واضح ہوگی کہ جن لوگوں میں اور جس شہر میں اور جس ملک میں اور جس معاشرے میں میرے پیارے پیغمبر مبعوث ہوئے، شرک ان میں، کفر ان میں، رسومات ان میں، بدکاریاں ان میں، برائیاں ان میں، سود و حلال سمجھ کے کھاتے ہیں، شراب ان کی گھٹی میں پڑی ہوئی ہے، زنا اس معاشرے کا فیشن ہے، رہزنی چوری چکاری لوٹ مار قتل و غارت، یہ ساری برائیاں اور یہ ساری بدیاں اور یہ ساری خرابیاں اس ماحول میں، اس معاشرے میں، اس شہر میں، ان لوگوں میں پوری طرح موجود ہیں جس معاشرے میں مبعوث ہوئے تھے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ عقائد سے لے کے اعمال تک، معاملات سے لے کے اخلاقیات تک، کون سی وہ خرابی تھی اور کون سی وہ بدی تھی اور کون سی وہ برائی تھی جو اس معاشرے میں موجود نہ ہو۔ سمجھ آ رہی آپ کو میری بات؟ عقائد کے معاملے میں وہ لوگ اتنے نیچ ہیں، عقائد کے معاملے میں وہ لوگ اتنے ذلیل ہیں کہ میں کہا کرتا ہوں پوجنے والوں کی تعداد تھوڑی تھی اور معبودوں کی تعداد
زیادہ تھی، 360 بت بیت اللہ میں رکھے ہوئے، بیت اللہ سے باہر الگ بت ہے، صفا مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان الگ بت ہے، سفر کا بت الگ ہے، حضر کا بت الگ ہے، گھر کا بت الگ ہے، اور بازار کا بت الگ ہے. بلکہ جس طرح برادری کے تعصب ہوتے ہیں، خاندانی رکابتیں ہوتی ہیں، خاندانی حسد ہوتا ہے، ہر برادری نے اپنا بت الگ بنایا ہوا تھا. ہم ان کے بتوں کو کیوں پوجے بھائی؟ وہ اپنا بت پوجے اور ہم اپنا بت پوجے. عقائد کے معاملے میں اتنے رذیل، اتنے گھٹیا اور اتنی گری ہوئی قومیں کہ تاریخ و سیرت کی کتابوں نے لکھا کہ سفر پہ جا رہے ہیں، کچھ آگے بڑھے تو راستے میں خیال آیا کہ معبود تو اٹھا کے نہیں لائے ہیں، راستے میں عبادت کرنی پڑ گئی تو عبادت کس کی کریں گے. مشورہ ہوا، کچھ لوگوں نے کہا واپس پلٹیں اپنا معبود اٹھا کے لائیں، کچھ لوگوں نے کہا اس طرح وقت ضائع ہوگا، تو بھائی آخر پوجا پاٹھ بھی تو کرنی ہے، پکار بھی تو کرنی ہے، مشکلات میں بھی تو کسی کو پکارنا ہے. اگر معبود اٹھا کے نہ لائیں تو کیا کریں؟ کہنے لگے یہ جو ستو ہے نا، اسے گھول لیا جائے، اس کا آٹا گوندھ لیا جائے اور ستو کا ایک معبود بنا لیتے ہیں. ستو کو گھولا گیا، اس کے کوئی نین نقشے، کان آنکھ ناک بنائی انہوں نے، اور جب اسے بنا چکے اس کی پوجا کر لی، اس کی پکار کر لی، اس کا سجدہ کر لیا، ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے. بابا سادہ بھی خیال کریں، تھوڑی دیر کے بعد جو بھوک نے ستایا معبود ہی گھول کے پی گئے. عقائد کے معاملے میں اتنے نیچ ہیں، اتنے گھٹیا ہیں. اپنے ہاتھوں سے تراشا اس کی آنکھیں بنائیں، اپنے ہاتھوں سے تراشا اس کے کان بنائیں، اپنے ہاتھوں سے تراشا اس کا ناک بنایا، ہاتھوں سے تراشا اس کے ہاتھ بنا دیے، پاؤں بنا دیے، اسے کھڑا کر دیا، اور کھڑا کر کے اس کو کہتے ہیں بابا دیکھنا، پہلے ہم نے تیشے کے ساتھ تیری مرمت کی، پھر کوئی کل قابل تجھے ٹھوکے، پھر ہتھوڑی سے تیری مرمت کی، ہم نے تیری آنکھیں بنائی، تیرے کان بنائے، تیرا منہ بنایا، تیرا جسم بنایا، تیرے ہاتھ بنائے، تیرے پاؤں بنائے، اور تجھے معبود بنا کے ہم نے کھڑا کر دیے ہیں. بابا یہ کل سن ضرورت پہ جائے نا، ساڈی بھاجی لا چھڈو، ہمیں ہمارا تو مشکل کشا ہے نا، ہمارا تو حاجت روا ہے نا، ہم نے تجھے بنایا ہے نا، تو کل ہمیں ضرورت پڑ جائے تو بھی ہمارا خیال کرنا. یہاں نیا طبقہ موجود ہے، کئی لوگ نئے ہمیں سننے کے لیے آئے ہیں. ایک بات کی وضاحت یہیں کرتا چلا جاؤں، کل کلام آواز نہیں سن سکتی، بالکل ٹھیک تھا پہلے آواز، ساڑھے کان کھان لگ گئے. لوگ یہ کہتے ہیں میرے علم میں ہیں، اور کہنے والے علماء ہیں، پڑھا لکھا طبقہ ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس زمانے کے لوگ اس لیے مشرک تھے کہ وہ بت پوجتے تھے، وہ پتھر پوجتے تھے، وہ آیتیں بتوں کے بارے میں اتری تھیں، اور ہم کیونکہ بزرگوں کی قبریں پوجتے ہیں لہذا وہ آیتیں ہم پر فٹ نہیں ہوتی ہیں. وہ بت پرست تھے، وہ پتھروں کے پجاری تھے، بتوں کے پجاری تھے، ہم ماشاءاللہ پیروں کے، فقیروں کے، قبروں کے پجاری ہیں، وہ بت پوجتے تھے. جن لوگوں کے ذہن میں یہ اشکال ہے، یا پڑھے لکھے طبقے نے آپ کے ذہن میں یہ اشکال ڈالا ہے، تو آج میں اس کی وضاحت کروں. آج تک دنیا میں کوئی مشرق ایسا نہیں آیا جس نے بے جان پتھر پوجا ہو. حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے سے لے کے آج تک کوئی مشرق شرک کرنے والا ایسا نہیں آیا جس نے بے جان پتھر پوجا ہو. اور راول پنڈی کے لوگوں، اگر انہوں نے پتھر پوجنے ہوتے پہاڑ پوجتے، پتھر پوجنے ہوتے پہاڑ پوجتے، پتھر پوجنے ہوتے
سنگ مرمر پوجتے، پتھر پوجنے ہوتے، زمرد کو پوجتے، قیمتی پتھر پوجتے، پہاڑوں کو پوجتے، نہ نہ وہ پاگل نہیں تھے، بلکہ وہ ایک پتھر اٹھا کے لاتے، اس کی مورت بناتے، اس کی تصویر بناتے، اس کی ایک شکل بناتے، اس کی ایک صورت بناتے، کس کے نام پر؟ بولتے کیوں نہیں؟ نرے پتھر پوجتے تھے، نرے پتھروں کے وہ پجاری تھے، پتھر پوجنے ہوتے تو پہاڑوں کی عبادت کرتے، پہاڑوں کو پوجتے، نہ نہ وہ ایک پتھر کو لے کے آئے ہیں، اس کی ایک تصویر بنائی ہے۔ ایک مصیبت ہے نا، کدی سپیکر چور چور کردہ، کدی تجھے، وہ ایک پتھر لاتے، اس کی ایک مورت بناتے، ایک تصویر بناتے، ایک شکل بناتے، ایک صورت بناتے، کیا نام رکھتے؟ یہ تصویر ہے حضرت ابراہیم کی، یہ صورت ہے حضرت اسماعیل کی، یہ تصویر ہے منات کی، یہ تصویر ہے عزہ فقیرنی کی، یہ تصویر ہے حبل کی۔ اگر آپ میرے ساتھ اختلاف کرتے ہیں تو چلیے، یہاں پڑھا لکھا طبقہ یہاں موجود ہے، جس دن فتح مکہ ہوا اور میرے پیارے پیغمبر مکے کے فاتح بن کے تشریف لائے، آپ کے ہاتھ میں ایک چھڑی ہے، بیت اللہ میں داخل ہوئے، بتوں کو گرانے لگے، یہ آیت پڑھتے ہیں، جا الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، آپ ان پتھروں کو گراتے چلے جا رہے ہیں۔ دو تصویریں بہت اونچی لٹکی ہوئی ہیں، جہاں تک نہ میرے نبی کا ہاتھ پہنچ رہا ہے، نہ میرے نبی کی چھڑی پہنچ رہی ہے۔ وہ تصویریں کس کی تھیں؟ حضرت ابراہیم کی، حضرت اسماعیل کے نام سے منسوب کی تھیں، جہاں میرے نبی کا ہاتھ نہیں پہنچتا تھا، چھڑی نہیں پہنچتی تھی، وہاں میرے نبی نے اپنے چچا زاد بھائی حضرت علی سے کہا تھا، تو میرے کندھے پہ سوار ہو جا اور تو اسے توڑ دے۔ میں تاریخ کی اس حقیقت کی طرف نہیں جاتا کہ وہ علی کون سا تھا، میں نہیں اس تحقیق میں جاتا، وہ یہ علی تھے یا زینب کا بیٹا علی تھا، علی الزینبی تھا یا علی ابن ابی طالب تھا، تاریخ کی اس بات کو آپ چھوڑ دیں، یہ تحقیق کی بات ہے۔ میں مان لیتا ہوں وہ علی ابن ابی طالب تھے، جن کو میرے پیغمبر نے کہا تھا میرے کندھے پہ سوار ہو جا اور ان تصویروں اور ان بتوں اور مورتیوں کو توڑ دے۔ وہاں حضرت بلال بھی ہیں، وہاں حضرت طلحہ بھی ہیں، وہاں حضرت زبیر بھی ہیں، وہاں فاروق اعظم بھی ہیں، وہ عثمان ذی النورین بھی ہیں، وہاں صدیق اکبر بھی ہیں، وہاں بلال بھی ہے، سارے صحابہ وہاں موجود ہیں۔ میرا نبی کسی صحابی کو نہیں کہتا، میرا نبی حضرت علی کو کہتا ہے، تو میرے کندھے پہ آ اور ان بتوں کو توڑ دے۔ میرا نبی ثابت کرنا چاہتا ہے، علی بت بنانے والا نہیں، علی بت توڑنے والا ہے۔ تو میرے نبی نے حضرت علی سے کہا، تو آ اور توڑ دے۔ حضرت علی نے کہا، یا رسول اللہ، میری مجال کہ میں مہر نبوت پہ آؤں؟ میری مجال کہ میں آپ کے کاندھے پہ آؤں؟ میری مجال کہ میں اپنے قدم آپ کے کاندھے پہ رکھوں؟ یا رسول اللہ، میں نیچے بیٹھ جاتا ہوں، آپ میرے کاندھے پہ آئیے گا، میں آپ کو اٹھاتا ہوں، آپ ان بتوں کو توڑ دیجئے۔ 25 سال کا علی، کتنی عمر ہے؟ 23 سال یا 25 سال یا 30 سال کا علی، نڈر علی، بے باک علی، دلیر علی، شجاع علی، بدر احد کا غازی علی، احد کا ہیرو علی، دلیر علی، بہادر علی، دلیر علی، بہادر علی، شجاع علی، جوان علی، بے باک علی، نڈر علی، جوان علی، بدر احد کا غازی علی، خندق کا ہیرو علی۔ کہتا ہے، یا رسول اللہ، میں آپ کو اٹھا لیتا ہوں۔ نبی پاک نے فرمایا، علی، تو اس سے نبوت کا بوجھ نہیں اٹھایا جائے گا، وہ ابو بکر ہی تھا، تجھ سے نبوت کا بوجھ نہیں اٹھایا جائے گا، وہ 50 سال کا ابو بکر ہی تھا جو 3 میل نبوت کو اٹھا کے پہاڑ پہ چڑھ گیا تھا، پہاڑ پہ چڑھ گیا تھا۔ کہنا میں یہ چاہتا ہوں، کہنا میں یہ چاہتا ہوں، کہنا میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ نرے بتوں کے پجاری نہیں تھے۔ یہ مولویوں نے تمہیں غلط رستے پہ ڈالا ہے کہ ہم قبریں پوجتے ہیں، بزرگوں کو پوجتے ہیں، وہ بت پوجتے تھے، نہ میرے بھائی، وہ بت نہیں پوجتے تھے، وہ ایک پتھر کو لاتے، اس کی تصویر بناتے، اس کی مورت بناتے، اس کی شکل بناتے، اس کی صورت بناتے، کس کے نام پر؟ بولو بولو، کس کے نام پر؟
तू नहर से आन दे यार, पहले ही कपड़े लान लगे हुए, उधर भी आ जाते हैं यार। वो जब बुत बना लिया, उसको तराश लिया, उसकी सूरत बना ली, उसकी शक्ल बना ली, उसको खड़ा कर दिया, फिर उसके सामने हाथ बांध के खड़े हो गए, और फिर उनका अकीदा ये था कि जिस बुजुर्ग के नाम पर ये बुत हमने बनाया है, इसकी रूह का, इसकी रूह का इस बुत के साथ क्या है, ताल्लुक है। रूह का ताल्लुक कायम हो गया। रूह का काम है सुनना, रूह का काम है देखना, लिहाजा ये सुनता भी है, देखता भी है। जिस तरह की आज हमारे दोस्तों ने कहा कि कब्र के साथ रूह का ताल्लुक है, वो बुजुर्ग देखता भी है, वो सुनता भी है। बंदयालवी हाथ बांध के कहता है दोनों के अकीदे में कोई फर्क नहीं, फर्क सिर्फ थोड़ा सा है, उनके बुत खड़े होते थे, इनके बुत पड़े। बड़ा सख्त जुमला मैंने कहा है, मुझे ये एहसास है कि मैंने बड़ा सख्त जुमला कह दिया है। कई लोगों के चेहरों पे शिकने पड़ेंगी, कोई गली में बैठे होंगे तो शिकने पड़ जाएंगी। अच्छा सरगोधा से आया है, कब्रों को बुत कह के चला गया है। हम कोई बुतों को पूजते हैं, हम तो कब्रों को पूजते हैं। मेरे भाई, मेरी बात पे नाराज नहीं होना, चल मैं तुझे आमना के लाल की खिदमत में ले चलूं, चल मैं तुझे नबी पाक की खिदमत में ले चलूं, और नबी पाक से जाके फैसला करवाएं। उठा मुस्लिम, उठा अबू दाऊद, उठा तिर्मिज़ी, उठा नसाई, अगर तुझे ये हदीस नहीं मिलती हमारे पास उठा के ले आ, इंशाल्लाह हम उंगली रखते चले जाएंगे, हदीस बोलने लगेगी, हदीस बोलने लगेगी। हदीस की कोई किताब उठा के ले आ, मेरे पास लेके आ, मैं तुझे दिखाता हूँ रावी भी कौन है। उम्मुल मोमिनीन है, आशा सिद्दीका है, तय्यबा भी है, ताहिरा भी है, आबदा भी है, जाहिदा भी है। बाप सिद्दीक है, खुद सिद्दीका है, बाप अतीक है, खुद अतीका है, बाप साजिद है, खुद साजिदा है, बाप आबिद है, खुद आबदा है, बाप जाहिद है, खुद जाहिदा है। जाहिद बाप की जाहिदा बेटी, साजिद बाप की साजिदा बेटी, सिद्दीक बाप की सिद्दीका बेटी, रावी है उम्मुल मोमिनीन, और सन सोने की तरह खड़ी है इसकी सनद। इस रिवायत की सनद पे कोई जरा नहीं है, दुनिया का कोई आदमी जरा करके दिखाए इन रिवायत पर, सोने की तरह खड़ी रिवायत है, हदीस है, उम्मुल मोमिनीन उसकी रावी है। फरमाती है नबी पाक का आखिरी दिन ने, आखिरी दिन ने नबी पाक का होंठ हरकत करने लगे हैं, मैंने कान करीब किया है नबी पाक के होंठों के, तो नबी पाक कहते थे लानतुल्लाह अलल यहूद वन नसारा, वफी रिवायतिन लानल्लाहुल यहूदा वन नसारा, अल्लाह की लानत हो यहूदियों पर, अल्लाह की लानत हो ईसाइयों पर। या रसूल अल्लाह, आपने तो आज तक किसी पे लानत नहीं की, आप तो रहमतुल लिल आलमीन है, आज आप यहूदियों पे लानत करने लगे, आज आप ईसाइयों पे लानत करने लगे, या रसूल अल्लाह वजह क्या है? वो बुत पूजते हैं। नहीं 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 नहीं, यहूदियों पर इसलिए लानत कि वो बुतों के पुजारी हैं, ईसाइयों पर इसलिए लानत कि वो बुतों के पुजारी हैं। नयो पिंडी के लोगों सुनो, मेरा नबी क्या फरमाता है, फरमाया यहूदियों पर लानत, ईसाइयों पर लानत, क्यों? इत्तखजू कुबूर अंबिया, इत्तखजू कुबूर अंबिया हिम मसाजिदा, इसलिए उन्होंने अपने अपने नबियों की कब्रों को सजदा गाह बना लिया। मेरे साथ नहीं लड़ना, न मेरी जिद है न इनाद है, न मैं कोई हठधर्मी कर रहा हूँ, न जिद कर रहा हूँ, न हिट कर रहा हूँ। समझ आ जाए कि हवाला पेश कर रहा है तो मान जाइए, नहीं तो मेरी बात बाहर जाके दीवार पे फेंक दीजिए। आया था कह के चला गया। लेकिन मेरे प्यारे पैगंबर कहते हैं यहूदियों पर इसलिए लानत वो नबियों की कब्रें पूजते हैं, ईसाइयों पर इसलिए लानत वो नबियों की कब्रें पूजते हैं। तेरा मौलवी तुझे ये कहता है वो बुत पूजते हैं, आमना का लाल कहता है कि वो नबी की कब्रें पूजते हैं। अब तेरी मर्जी है, मौलवी की मान या इमामुल अंबिया की मान। तेरा मौलवी तुझे कहता है वो बुत पूजते थे, मेरे प्यारे पैगंबर कहते हैं कि वो नबियों की कब्रें पूजते थे।
کیا مسلم میں یہ حدیث نہیں ہے؟ اولئک اذا مات فیہم الرجل الصالح، یہ رجل صالح کا معنی بت ہے، نہیں آتی عربی آپ کو؟ یہ تو ساتویں جماعت چھٹی جماعت کا جو لڑکا یہاں بیٹھا ہے وہ بھی بتائے گا کہ رجل کا کیا معنی ہے، صالح کا کیا معنی ہے. اولئک اذا مات فیہم الرجل الصالح، جب ان کے اندر کوئی نیک بندہ فوت ہو جایا کرتا تھا، بنو علی قبرہ مسجدہ، وہ اس کی قبر کو سجدہ گاہ بناتے، وصوروا فیہ تلک الصور، اور وہ اس جگہ پر اس بزرگ کی تصویریں لٹکا لیتے. جان کی امان پاؤں، تو کبھی آپ نے تصویریں دیکھی؟ ایک بابا بیٹھا ہے، ادھر سمندر ہے، کشتی ہے، ساتھ ایک مائی ہے. صوروا فیہ تلک الصور، کبھی دیکھا یہ کام والی سرکار ہے؟ ایک کام والی سرکار ہے، اس بابے کی تصویر ہے، یہ فلاں بابے کی تصویر ہے، وہاں لٹکائی گئی. میرے پیارے پیغمبر نے فرمایا، وہ لوگ جو مشرک تھے، جب ان میں کوئی نیک بندہ مر جایا کرتا تھا، بنو علی قبرہ مسجدہ، وہ اس کی قبر کو سجدہ گاہ بناتے، وصوروا فیہ تلک الصور، اور وہاں اس بزرگ کی تصویریں لٹکا لیا کرتے تھے. اولئک ہم شرار الخلق عند اللہ، اس کائنات میں جتنی مخلوقات ہے سب سے بدتر لوگ اگر کوئی ہیں تو وہ قبروں کے پجاری. کس نے کہا؟ بندے عالوی نے کہا کہ میرے پیارے پیغمبر نے فرمایا. ایک اور معنی کرنے لگا ہوں، علماء بھی ہیں، طلباء بھی ہیں، اتخذوا قبور انبیاء مساجدہ کا ایک اور معنی کرنے لگا ہوں، اتخذوا کا لحاظ کر کے. لعنت ہو یہودیوں پر اور لعنت ہو عیسائیوں پر جنہوں نے اپنے اپنے نبیوں کی قبروں کو مسجد بنا لیا. اتخذوا بنانا، قبروں کو کیا بنا لیا، یعنی وہ کام جو مسجد میں کرنے تھے وہ سارے کام کہاں کیے؟ یہ ہے قبروں کو مسجد بنا لینا. پختہ بنانا تھا کس کو؟ پختہ بنانا تھا کس کو؟ کس کو بنایا گیا؟ کمکمے روشن کرنے تھے کہاں؟ کہاں روشن کیے گئے؟ خوشبوئیں لگانی تھی کہاں؟ کہاں لگائی گئیں؟ غلاف چڑھانا تھا بیت اللہ پر، کہاں چڑھایا گیا؟ غسل دینا تھا بیت اللہ کو، کس کو دھویا گیا؟ کس کو دھویا گیا؟ چومنا تھا حجر اسود کو، کس کو چوما گیا؟ قبروں کی جالیوں کو. ایک دن مقرر تھا مشرق مغرب شمال جنوب کے لوگ ترانہ گاتے ہوئے آ جائیں، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، زبان پہ یہ ترانہ ہو، بھاگتے ہوئے آؤ. سال میں ایک دن مقرر ہے، اس کے مقابلے میں بزرگوں کا عرس رکھا گیا. کون سی وہ تعظیم ہے جو رب کے گھر کی کرنی تھی لیکن اس کو خرچ کیا کس پر؟ اس کے باوجود ماشاءاللہ سب خیریت ہے اور ہیں بھی پکے اہل سنت والجماعت. تعظیم چھوڑی کوئی نہیں، مسجد کی تعظیم جو تھک گئے ہیں، چلو آپ کو تازہ دم کر. کوئی بندہ ملازم تھا کسی دوسرے شہر میں، کوئی چودھری کوئی ملک ملازمت کرتا تھا، پیچھے سے ملنے گیا اس کو نوکر. تو نوکر جب گیا اس نے چائے پانی پلایا، پوچھا ہاں بھائی گھر خیریت تھی؟ اس نے کہا جی بالکل خیریت، سب ٹھیک ہے، سب ٹھیک تھے، سب خیریت ہے جی. تھوڑی دیر کے بعد کہتا ہے چودھری جی باقی تو سب خیریت ہے، وہ جو آپ کی کتیا تھی نا بڑی پیاری تھی وہ مر گئی. تو بعض لوگوں کو کتوں اور کتیا سے بڑا پیار ہوتا، بڑی محبت ہوتی، ماں بھی اتنی خدمت نہیں کر دے جتنی کتی دے کر، اس کو پچکارتے رہیں گے، مکھن کھلائیں گے، واہ میرے اللہ، کسی کو تو ذلیل کرنے پہ آئے، انسان کو تو کتوں کا خادم بنا.
میری کتیا مر گئی. ہاں جی وہ مر گئی ہے. اس کو کیا ہوا؟ جی ہڈی پھنس گئی سس گلے میں مر گئی. اور ہم نے تو اس کو ہڈی والا گوشت کبھی نہیں ڈالا تھا، مکھن کھلاتے تھے، ہڈی کیسے پھنس گئی؟ کہتا ہے وہ جو آپ کی اونٹنی تھی نا جی، وہ مر گئی تھی، ہڈیاں پڑی تھی، کھائی، پھنس گئی، مر گئی. اسے کہ میری اونٹنی بھی مر گئی ہے. کہا اونٹنی بھی مر گئی ہے، باقی سب خیریت. اونٹنی کو کیا ہوا؟ کہ جی پہاڑ سے پتھر دھو کے لانے تھے، بیچاری کو داغ لگ گیا، زخم ٹھیک نہیں ہوا، مر گئی. اس نے کہا مکان تو میں بنا کے آیا تھا، یہ پتھر کس کے لیے ڈھونے تھے؟ کہتا ہے جی آپ کا باپ اور ماں دونوں مر گئے تھے، ان کی قبروں کے لیے پڑیاں لانی تھیں، میرا ماں باپ دونوں مر گئے. اس نے کہا ماں بھی مر گئی ہے، باپ بھی مر گیا، باقی سب خیریت ہے. ان کو کیا ہوا؟ وہ جو آپ کوٹھی بنا کے آئے تھے نا جی، بنگلہ، اس کے نیچے بیٹھے تھے، دھڑام چھت گری، مر گئے، میرا بنگلہ بھی گر گیا. اس نے کہا کتی بھی مر گئی، اونٹنی بھی مر گئی، ماں بھی مر گئی، باپ بھی مر گیا، مکان بھی گر گیا، باقی سب خیریت ہے. کون سی تعظیم ہے مسجد کی جو تم نے قبروں پہ خرچ نہیں کی، باقی سب سب خیریت ہے. ٹھیک ہے، میں یہ بات نہیں بیان کرنا چاہتا تھا، بعد میں دوسری بیان کرنا چاہتا تھا اگر آپ کی توجہ. یہ جب نبی پاک نے کہا نا یہودیوں عیسائیوں پر لعنت ہو، پھر نبی پاک کو خطرہ تھا کہ جس طرح یہودیوں عیسائیوں نے اپنے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنایا، کہیں میری قبر کو بھی میری امت سجدہ گاہ نہ بنائے. تو میرے پیارے پیغمبر نے زندگی کے آخری دن دعا کرتے ہوئے کہا اللہم لا تجعل قبری وثنا. اے علماء کرام اور طلباء عظام، وسن کا کیا معنی ہے؟ شاباش، وسن کا کیا معنی ہے؟ بت. میرے اللہ میری قبر کو بت نہ بنانا. معلوم ہوتا ہے کبھی کبھی قبر کیا بنتی ہے. نبی پاک کو یہ خطرہ تھا، تبھی تو نبی پاک کہتے ہیں مولا میری قبر کو بت نہ بنانا. یا رسول اللہ، قبر اور آپ کی قبر، ساری کائنات کے لوگ، ان میں اولیاء، اتقیاء، اصفیاء، شہداء، علماء، مفسرین، محدثین، اس میں انبیاء، اتقیاء، ساری کائنات کی قبریں اگر اکٹھی کر لی جائیں، میرے پیارے پیغمبر تیری قبر کے ایک ذرے کا بھی مقابلہ نہیں ہو سکتا ہے. تیری قبر کے ایک ذرے کا مقابلہ نہیں ہو سکتا ہے. جس پر رحمت کی برکھا برسے، جس پر مہربانیوں کی بارش برسے، جس پر برکتوں کی بارش برسے. یا رسول اللہ، قبر اور آپ کی قبر، یہ بھی بت بن سکتی ہے؟ آپ کو کیا خطرہ ہو گیا ہے قبر اور بت بن جائے؟ مولا میری قبر کو بت نہ بنانا. یا رسول اللہ، قبر بت بنتی ہے؟ فرمایا ہاں بنتی ہے. کب بنتی ہے؟ نبی پاک نے فرمایا یوبد، جس قبر کی پوجا پاٹھ شروع ہو جائے وہ قبر کیا بن جاتی ہے؟ کس نے کہا؟ تو پھر ہم بتوں والی رہتے ہیں، کوئی غلط فٹ تو نہیں کرتے؟ کہ میرے پیارے پیغمبر نے فرمایا جو قبر پوجی جائے، جس کی پرستش کی جائے، وہ قبر کیا بن جائے گی؟ بت بن جائے گی. میرے عرض کرنے کا مقصد یہ تھا، بات لمبی ہو گئی، طویل ہو گئی. میں کہنا یہ چاہتا تھا جس معاشرے میں میرے نبی آئے، جس ماحول میں میرے نبی آئے، تمام برائیاں، تمام بدیاں، تمام خرابیاں اس معاشرے میں، شرک ان میں، کفر ان میں، رسومات ان میں، زنا ان میں، ڈاکہ زنی ان میں، سود خوری ان میں، شراب نوشی ان میں، اور اس پنڈی کے لوگوں، بعض برائیاں ان میں ایسی ہیں جن کا آج میں تذکرہ بھی کروں میرے جسم پر رونگٹے کھڑے ہو جائیں، بندہ سن بھی نہ سکے. اپنی لڑکی کو زندہ قبروں میں گاڑ دینا،
اپنی لڑکی کو اپنی بیٹی کو زندہ قبر میں گاڑنا، اور گاڑنا بھی اس طرح کہ جب یہ گڑا کھود رہا ہو اور اس کے بدن پہ مٹی پڑ رہی ہو تو وہ بچی اپنے دوپٹے سے وہ مٹی جھاڑتی ہو، اس کو پسینہ آئے تو پوچھتی ہو، یہ دبانے لگے تو وہ بابا بابا کرتی ہو، بابا کیا کر رہے ہو بابا، یا رسول اللہ وہ بابا بابا کرتی رہی، مجھے کوئی ترس نہیں آیا، مجھے کوئی ترس نہیں آیا، وہ پکارتی رہی، چیختی رہی، چلاتی رہی، اس گناہ کے تصور سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، یہ ساری خرابیاں، یہ ساری برائیاں، یہ ساری بدیاں اس معاشرے میں موجود تھیں جس معاشرے میں میرا نبی آیا تھا، جب میرا نبی آیا قرآن کا رنگ چڑھایا، میرا نبی آیا قرآن کا رنگ چڑھایا، میرا نبی آیا اپنی سیرت کا رنگ چڑھایا، میرا نبی آیا اپنی سنت کا رنگ چڑھایا، میرا نبی آیا اپنے اسوا کا رنگ چڑھایا، وہ لوگ جو زمین کے ذرے تھے میرے نبی نے اٹھایا اور آسمان کے تارے بنا کے رکھ دیا، جب انقلاب آنے لگا مشرک موحد ہونے لگے، جب انقلاب آنے لگا شرک کی جگہ توحید آنے لگی، جب انقلاب آنے لگا جھوٹ کی جگہ سچ آنے لگا، جب انقلاب آنے لگا وہ زانی لوگ زنا جن کی فطرت اور گھٹی میں پڑا ہوا تھا وہ کافروں کی لڑکیوں کی عزتوں کے رکھوالے بننے لگے، انقلاب آیا انقلاب میرے نبی نے بپا کیا، قرآن کے نور سے، اپنی سنت کے نور سے، اسوہ کے نور سے انقلاب آیا، توجہ ہے، ایک اشارہ کروں، بعض اوقات اشارے میں بات کی جائے نا اور مجمع اس اشارے کو سمجھنے لگے نا تو بولنے والے کو بھی مزہ آتا ہے، سننے والے بھی لطف لیتے، ذرا اشارہ کروں گا آخر میں اس کا تذکرہ کروں گا، وہ لوگ جو بتوں کے پجاری تھے، وہ لوگ جو بتوں کے سجدے کرتے تھے، وہ لوگ جو بتوں کو چومتے تھے، وہ لوگ جو بتوں سے حاجتیں مانگتے تھے، انہی میں سے ایک آدمی میرے نبی کے دامن میں آیا، میرے نبی کے دامن میں آیا، کلمہ پڑھا، میرے نبی نے رنگ چڑھایا، قرآن کا رنگ چڑھایا، وہی بندہ احرام باندھ کے طواف کے لیے پہنچا، حجر اسود کے سامنے آیا، بوسا دینا چاہتا ہے، چومنا چاہتا ہے، پھٹ خیال آیا میں چوموں، لوگ کہیں گے ہمیں بتوں کی پوجا سے منع کرتے ہیں، خود پتھر نو چمن لگا ہوا، دو قدم پیچھے ہٹا اور ہٹ کے کہتا ہے انی عالم انا کا حجر لا تنفع ولا تضر، میں چنگی طرح جاننا تو ایک بے جان پتھر ہے، نفع تیرے ہاتھ میں نہیں، نقصان تیرے ہاتھ میں نہیں، مجھے کعبہ کے رب کی قسم ہے اگر میرے نبی نے تجھے نہ چوما ہوتا عمر تجھے کبھی نہ چومتا، وہ جو بتوں کے پجاری تھے میرے نبی نے جب رنگ چڑھایا موحد اعظم بنا کے رکھ دیا، شرک کی جگہ توحید آئی، مشرک موحد بننے لگے، شرک کی جگہ توحید آنے لگی، برائی کی جگہ نیکی آنے لگی، اور پنڈی کے لوگوں مکے کے معاشرے کا جو نقشہ میں نے کھینچا وہ جھوٹ بولتے تھے، جو بندہ زانی ہوتا ہے وہ سچ کیسے بولتا ہے، جو سود خور ہوتا ہے وہ سچ کیسے بولے، جو شراب پینے والا ہو وہ سچ کیسے بولے، ان میں ساری برائیاں تھیں، جھوٹ بولتے تھے، اور بندہ جب جھوٹ بولتا ہے میرے نبی نے فرمایا فرشتے 3 میل دور بھاگ جاتے ہیں، وہ بدبو وہ تعفن جھوٹ کا جو منہ سے نکلتا ہے فرشتے دور بھاگ جاتے ہیں، جو لوگ کبھی جھوٹ بولتے تھے فرشتے ان سے 3 میل دور بھاگتے تھے، میرے نبی نے جب قرآن کا رنگ چڑھایا، میرے نبی نے جب انقلاب پیدا کیا تو ان کو غسل دینے کے لیے فرشتے آسمان سے زمین پہ اترنے لگے، حنزلہ کے جسم سے پانی کے قطرے ٹپکنے لگے،
حنظلہ کے جسم سے پانی کے قطرے ٹپکنے لگے. نبی پاک نے فرمایا آسمان سے اللہ نے ملائکہ کو بھیجا تھا جاؤ میرے حنظلہ کو غسل دے کے آؤ. کبھی ان سے فرشتے دور بھاگتے تھے, آج ان کو غسل دینے کے لیے فرشتے زمین پہ اترنے لگے. سعد ابن معاذ یا سعد ابن عبادہ, بھائی آواز بالکل ٹھیک ہے, اب خراب نہیں کرنا یار. ان دو میں سے کوئی ایک ہے جس کا جنازہ اٹھایا گیا, صحابہ ساتھ ہیں, میرے پیارے پیغمبر ساتھ ہیں, اتنا ہلکا پھلکا جنازہ ہے صحابہ نو شک پی گیا بے چارپائی تے میت ہے بھی صحیح کہ کوئی. انہوں نے کندھے سے چارپائی نیچے رکھی, لگے دیکھنے اوپر میت ہے بھی صحیح کہ کوئی نہ. میرے پیارے پیغمبر نے اس منظر کو دیکھا, فرمایا کیا دیکھتے ہو یا رسول اللہ؟ ایڈی ہلکی پھلکی چارپائی, سن شک پہ گیا کہ میت چارپائی پہ نہیں ہے. میرے پیارے پیغمبر نے فرمایا تم نے وہ چیز دیکھی جو تمہیں نظر آ رہی تھی, مجھ سے پوچھو مجھ سے پوچھو. میں نے سات کے جنازے پر 70,000 فرشتوں کو اترتے ہوئے دیکھا ہے. کبھی ان سے فرشتے دور بھاگا کرتے تھے. میرا نبی جب انقلاب لے کے آیا, میرے نبی نے جب قرآن کا رنگ چڑھایا, صبغت اللہ رنگ چڑھایا دین کا. میرے نبی نے جب رنگ چڑھایا قرآن کا, میرے نبی نے جب رنگ چڑھایا ایمان کا, میرے نبی نے جب رنگ چڑھایا اپنی سنت کا, تو ان کے جنازے پر فرشتے اترنے لگے. کبھی زانی تھے, عورتوں کی عزتیں لوٹتے تھے, عصمتوں سے کھیلتے تھے. آج سامنے سے ایک لڑکی داخل ہوئی, زرق برق لباس, زیوروں سے لدی ہوئی, قیدی بن کے آئی ہیں, اس کے سر پہ چادر نہیں ہے, قید جو تھی. میرے پیارے پیغمبر نے دیکھا تو نبی پاک نے فرمایا یہ میری چادر اس کے سر پہ ڈالو. یا رسول اللہ جانتے ہو کون ہے؟ عدی ابن حاتم کی بہن ہے, حاتم تائی کی بیٹی ہیں. اس کا بھائی ہمارے خلاف فوجیں لے کے آیا, اگر ہم اس کے قابو میں آ جاتے وہ ہمارے پرچے اڑا کے رکھ دیتا. آپ وہ چادر اس کے سر پہ ڈالنے لگے ہیں جس چادر کے تذکرے قرآن کرتے ہیں؟ فرمایا ہاں, اس کے سر پہ چادر ڈالو, بیٹی بیٹی ہوتی ہے چاہے کافر کی کیوں نہ ہو. اسلام نے یہ سبق دیا عصمت کا, عزت کا, غیرت کا. خدا گواہ ہے اللہ ہماری عزتوں کے معاملے میں بڑا غیرت مند, بڑا غیرت مند. یہ اسی خود ہی اپنی عزتوں دے کھیڈن دے کھلاڑی بن گئے, ورنہ اللہ بڑا غیرت مند ہے. یہاں علماء بیٹھے ہیں, طلباء ہیں, پڑھ لکھا طبقہ ہے. اسلام اخلاق کا دین ہے. انک لعلی خلق عظیم. اسلام کہتا ہے اپنے بھائی سے مسکرا کے بات کرو, اس پر بھی اللہ نیکیاں لکھ دیتا ہے. ترشروئی نہ کرو, ماتھے پہ بل چڑھا کے بات نہ کرو, خوش دلی سے مسکرا کے بات کرو, برائی کا جواب اچھائی سے دو, سختی کا جواب نرمی سے دو. اسلام کی یہ تعلیم ہے, اخلاق کا دین ہے. اسلام دین اخلاق ہے. لیکن ایک موقع پر اسلام عورت کو کہتا ہے آج اخلاق نہیں دکھانا, آج بد اخلاق ہو جا,
آج تر شروع ہو جا، کب؟ جب دروازے پہ دلتا کوئی، گھر میں بندہ کوئی نہیں، اس نے دروازے پہ پوچھا کون ہے، اس نے اپنا نام بتایا، اس کو پتا چل گیا میرے خامد کا دوست ہے، میرے بھائی کا دوست ہے، بھائی کا دوست ہے یا خامد کا دوست ہے، گھر میں شوہر نہیں بھائی نہیں، شریعت کہتی ہے اتھے نرم لہجے نال جواب بھی مت کہ اس کے دل میں کوئی تڑپ پیدا ہو، بھئی اس طرف سے نرمی ہے، ان تھوک کے جواب دے پیچھے سر جا لگے سے، گھر میں نہیں ہے، کب آئیں گے؟ میں دس کے جانے میں، مجھے کیا پتا کب آئیں گے؟ یہ لے جائے پرانے، یہ نہیں وہ تو نہیں ہے، میں بیٹھک کھولے دیتی ہوں، آپ تشریف رکھیں، میں آپ کے لیے چائے بنا کے رکھوں، نہیں اتنے مہمان نوازیاں نہیں کرنی، کیوں؟ غیرتوں والا رب ہماری غیرتوں کی حفاظت کرنا چاہتا ہے، ہماری عزتوں کی حفاظت کرنا چاہتا ہے، میں بس کے جانے نہیں، مجھے کیا پتا کب آئیں گے؟ اس طرح لہجہ رکھ، شام کے تحت تیرے خامد کو ملے تو کہے ایک بیوی رکھی ہو یہی کہ ڈیڑھ پالی ہو یہی، ہماری عزتوں کی رکھوالی کرنا چاہتا ہے، یہ تو ہم ہی اپنی عزتوں کے مخالف ہو گئے، ہم نے اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو بسوں کا کنڈکٹر بنایا، پتہ نہیں عورتیں کس سے خوش نے، بھئی سادہ برابری دے حقوق نے، چنگے برابری دے حقوق نے کنڈکٹر بنیا پھر دیو، واہ بھائی واہ، یہ عزت ہے کہ بسوں کے کنڈکٹر بن گئے، بیٹی بیٹی ہوتی ہے چاہے، اب تو یار کچھ کاروائی ہونے لگی ہے، بھئی عورتیں جڑیاں نے نا یہ امامت کروانی ہے، عورتیں کیا کروائیں گی؟ ماشاء اللہ، یہ کیا ہے؟ اعتدال پسندی، روشن خیالی، عورتیں ساڈے والا کام کریں تے اسی عورتوں والا کریں، یہ کیا ہے جی؟ اعتدال پسندی، یہ تو ہوں طاہر فاروقی نو سوچنا چاہیے بھی وہ کی کرے گا، بھائی امامت اگر یہاں عورتوں نے کرنی ہے خدا کی قسم، اگر عورتیں امامت کروانے کے لیے آ جائیں اس مسیح تے جائے نہ لگے، حاجیاں نمازیاں کتنے آنا، بڑے آنے والے ہیں دوسرے، وہ امامت کروائے، عورتیں کروانے لگے امامت، جڑے مولوی تے امام نے یہ گھر چ بچے کھلا، چولی چ پا کے نا، جھولے چ پا کے بچے کھلا، یہ رون لگے وہ تھاپڑا دین، چپ کر جا، تیری ماں ہونے جمعہ پڑھا کے آ رہی ہے، جمعہ پڑھا گئی، آئی سامنے فرمایا تم عظیم باپ کی عظیم بیٹی ہیں، تیرا باپ بڑا سخی تھا، مانگ مجھ سے کیا مانگتی ہیں؟ اس نے کہا رہائی، اور کیا مانگنا تھا؟ آزادی، میرے پیارے پیغمبر نے فرمایا صرف آزادی نہیں، اپنے یاروں کو تیرے ساتھ بھیج کے بحفاظت تیرے گھر میں پہنچانے کا انتظام بھی کروں گا، دو صحابی ساتھ ہیں، ذرا اب دیکھیے گا، میرے نبی کے آنے سے پہلے عزتوں کے دشمن، لڑکیوں کی عزتوں سے کھیلنے والے، زنا ان کی گھٹی میں پڑا ہوئے ہیں، لیکن جب میرے نبی نے رنگ چڑھایا اور انقلاب آیا، نوجوان لڑکی زیوروں سے لدی ہوئی، زرک برک لباس پہنے ہوئے، یہ بھی جوان، راستے میں خلوتیں بھی آئیں، جنگل بھی آئے، تنہائیاں بھی آئیں، یہ اپنے بھائی کے گھر میں داخل ہوئی، بھائی دیکھ کے حیران ہو گیا، تو کدے؟
تیرا نام تو قیدیوں کی لسٹ میں آ گیا تھا، تو کیسے پہنچ گئی؟ کہنے لگی محمد نے رحم کر دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس کے ذہن میں تجسس پیدا ہوا، تو نہ دی محفل ہے، تو ہو کے آئی ہے، تو نے ان کو دیکھا ہے؟ ہاں ہاں میں نے دیکھا ہے. تو وہ سوال کرتا ہے کیف وجدت محمدا واصحابہ، کیف وجدت محمدا واصحابہ، اگر دیکھ کے آئیے تو بتا وہ نبی کیسا ہے، اس کے یار کیسے ہیں، وہ نبی کیسا ہے، اس کے صحابہ کیسے ہیں، وہ نبی کیسا ہے، اس کے ماننے والے کیسے ہیں. تو حاتم طائی کی بیٹی کہتی ہے بھیا میں تجھے زیادہ کیا بتاؤں، اتنی بات بتاؤں گی میری عزت اور میری عصمت تیرے گھر میں اتنی محفوظ نہیں تھی جتنی محمد عربی کے گھر میں محفوظ. صلی اللہ علیہ وسلم، میرے نبی نے جب رنگ چڑھایا انقلاب آ گیا، رہزن رہبر بن، ڈاکو رہنما بن گئے، ڈاکو رہنما بن گئے، رہزن رہبر بن گئے، رہبر بن گئے، انقلاب آیا، انقلاب آیا. ہے توجہ آپ کی؟ تسی یار 7 بجے بیٹھے ہو، تسی تو بھوک نہیں لگی؟ تھوڑا علاج اج نہ ٹھیک کیتا، یہ مطلب پھر اس مسیح تے جلسے تے نہیں آنا. میرے نبی نے انقلاب پیدا کیا، میرے نبی نے انقلاب پیدا کیا، قرآن کا رنگ چڑھایا. توجہ چاہتا ہوں اہل علم طبقہ، اے پڑھے لکھے لوگوں، میرے نبی کے آنے سے پہلے سارے گناہ، ساری بدیاں، لیکن اس دور کا نام کیا تھا؟ دور جاہلیت، مکے کا دور، اس علاقے کا دور، اس کا نام ہے دور زمانہ جاہلیت، زمانہ جاہلیت، زمانہ جاہلیت. میرے نبی نے انقلاب پیدا کیا تو میرے نبی نے فرمایا خیر القرون کرنی، خیر القرون کرنی، وہ زمانہ جو جاہلیت کا زمانہ تھا میرے انقلاب کے بعد وہ زمانہ سب سے بہترین زمانہ بن گیا. خیر القرون کرنی، جن کا نام لوگ نہیں سنتے تھے. شان صحابہ کا نعرہ لگایا ہمارے ایک بھائی نے، وہ لگتا ہے بھائی صحابہ سے ذرا تعلق پیار زیادہ ہے، اپنی اپنی ایمان کی کیفیت ہے نا، جس کا جتنا زیادہ ایمان ہوگا اتنا صحابہ سے زیادہ تعلق ہوگا. جو لوگ راہزن تھے، لٹیرے تھے، ڈاکو تھے، قافلے لوٹتے تھے، لوگوں کے سامنے ان کا نام لیا جاتا، ہائے نام نہ لو، وہ لٹیرے، وہ مکے کے ڈاکو، وہ قافلے لوٹنے والے، وہ خیمے لوٹنے والے، نہ لو نام ان کا. جن کا لوگ نام نہیں لیتے تھے، زبانوں پہ نام نہیں لیتے تھے، میرا نبی آیا، میرے نبی نے انقلاب پیدا کیا، قرآن کا رنگ چڑھایا، حیثیت بدل گئی. اب کیا ہے؟ اب یہ ہوا کہ ان کا نام آج بھی آ جائے تو زبانیں بے ساختہ پکارتی ہیں رضی اللہ عنہم، رضی اللہ عنہم، رضی اللہ عنہ. کسی صحابی کا نام آئے تو آج زبانوں سے کیا نکلنے لگتی ہے؟ دعائیں نکلنے لگتی ہیں، دعائیں نکلنے لگتی ہیں. وہ معاشرہ جس میں بدامنی تھی، وہ معاشرہ جس میں بے سکونی تھی، وہ معاشرہ جس میں بے اطمینانی تھی، وہ معاشرہ جس میں رہزنی تھی، وہ معاشرہ جس میں ڈاکہ زنی تھی، وہ معاشرہ جس میں قتل و غارت تھی، وہ معاشرہ جس میں دہشت گردی تھی، وہ معاشرہ جس میں خیمے لٹتے تھے، وہ معاشرہ جس میں قافلے تباہ ہوتے تھے، میرے نبی نے جب انقلاب پیدا کیا تو وہ معاشرہ امن کا گہوارہ بن گیا، امن کا گہوارہ بن گیا، امن کا گہوارہ بن گیا. ہے توجہ، ہے توجہ، امن کا گہوارہ بن گیا. بیٹھا ہے دمشق میں، بیٹھا ہے دمشق میں، اس کے نیچے
صوبے ہیں 54 کتنے 54 اتنے چار صوبڑیاں وہ بھی قابو نہیں آ رہی صوبے کتنے بیٹھا ہے دمشق میں جس پر میرے نبی کا رنگ چڑھا انقلاب آیا بیٹھا ہے دمشق میں فون کوئی نہیں وائرلیس کوئی نہیں جہاز کوئی نہیں کمپیوٹر کوئی نہیں ادھر کی اطلاع ادھر ادھر کی اطلاع ادھر کوئی نہیں گھوڑوں پہ سفر ہے دمشق میں بیٹھ کے آر ڈی نیس جاری کرتا ہے اوئے 54 صوبوں کے سناروں سر راتوں رات کو اپنی دکانیں کھلی چھوڑ کے آیا کرو کھلی چھوڑ کے آیا کرو امیر معاویہ عظمت امیر معاویہ تسی حق چار یار کہو گے میں کہوں گا حق سب یار میں چار میں بند نہیں کروں گا میں حسن کی خلافت کو بھی راشدہ مانوں گا معاویہ کی خلافت کو بھی راشدہ مانوں گا علی کے بیٹے کی خلافت بھی تو راشدہ ہے لیکن نعرہ مار کے نا فاروقی صاحب نے مزہ ختم کر کے میں نے چھپا کے جا رہا ہوں میں نے تو امیر معاویہ کا نام ہی نہیں لیا میں نے تو کہا بیٹھا ہے دمشق میں وہاں سے آر ڈی نیس جاری کرتا ہے صرافوں سناروں اپنی دکانیں رات کو کھلی چھوڑ کے آیا کرو جیسے ہماری انتظامیہ کہتی ہے دو دو تالے مار کے آیا کرو وچ کرانتی بھی چھوڑیا کرو چوکیدار بھی اپنا رکھو ٹیکس سن دو چوکیدار اپنا رکھو نہیں 54 صوبوں کا حکمران اوئے صرافو رات کو اپنی دکانیں کھلی چھوڑ کے آیا کرو معاویہ دیکھے گا کون سی وہ ماں ہے جس نے بچہ جنا ہے جو میری حکومت میں چوری کر کے دکھائے گا بدامنی امن میں بدل گئی بے سکونی سکون میں بدل گئی بے اطمینانی اطمینان میں بدل گئی جب میرے نبی نے انقلاب پیدا کیا قرآن کے ذریعے سنت کے ذریعے اسوہ کے ذریعے ایران کا سفیر آیا ہے مدینے میں داخل ہوئے کسی بندے سے پوچھا ہے وزیر اعظم ہاؤس کہاں ہے آپ کے امیر المومنین کا بنگلہ کہاں ہے کہاں ملیں گے اس نے کہا ہمارا وزیر اعظم ہاؤس بھی کوئی نہیں آفس بھی کوئی مسجد نبوی میں چلا جا چٹائی پہ بیٹھا ہوگا دنیا کے فیصلے کر رہا ہوگا چٹائی پہ حیران ہوا چٹائی پہ آیا امیر المومنین موجود نہیں باہر نکلا کسی سے پوچھا امیر المومنین کہاں ہے اس نے کہا ابھی اس رستے سے باہر نکل گئے ہیں حیران اس رستے سے باہر نکل گئے ہیں سادے حکمرانہ آنا ہوئے ہاتھیوں کی قطاریں ایرانی تھے نا گھوڑوں کی قطاریں اونٹوں کی قطاریں پولیس آگے فوج آگے 3 دن پہلے بساں پھڑ لو ویگنا پھڑ لو صدر صاحب آ رہے ہیں وزیر اعظم صاحب آ رہے ہیں مسافر ذلیل ہو گئے بچے ذلیل ہو گئے عورتیں ذلیل ہو گئیں یہ کیا کہتا ہے ابھی ادھر گئے وہ پیچھے گیا دیکھ کے حیران ہوا ایک درخت کے سائے کے نیچے اینٹ کا سرہانا بنا کے امیر المومنین فاروق اعظم میٹھی نیند سو گیا اوپر کھڑے ہو کے کہتا ہے تو یقیناً رعیت کے ساتھ انصاف کرتا ہے تبھی تو جنگل میں میٹھی نیند سویا ہے ہمارے حکمرانوں کو پہروں کے اندر بھی نیند نہیں آتی بے سکونی سکون میں بدل گئی بے اطمینانی اطمینان میں بدل گئی امن ہو گیا جب انقلاب آیا ہے توجہ میں تیسری سیڑھی پہ قدم رکھنے لگوں ہے توجہ جب انقلاب آیا کبھی ان کی بات جاہلیت کے زمانے میں ان کے بیٹے نہیں مانتے تھے ان کی بیوی نہیں مانتی تھی ان کے شاگرد نہیں مانتے تھے ان کے ماتحت ان کی بات نہیں مانتے تھے میرے نبی نے انقلاب پیدا کیا تو جنگل کے درندے اطاعت کرنے لگے جنگل کے درندے بات ماننے لگے کھڑا ہے چھونی بنانی ہے
قریب کے گاؤں کے لوگ بھاگتے ہوئے کتنے چھونی بنا لگے ہو، اتنے تے جنگل درندے نے شیر چیتا ہاتھی چیر پھاڑ کے برابر کر دیں گے۔ میرے نبی کا ماننے والا جنگل کے کنارے کھڑے ہو کے کہتا ہے اوے شیرو، اوے ہاتھیو، اوے چیتو، ہم محمد عربی کے غلام ہیں، یہاں فوجی چھونی بنانا چاہتے ہیں، میں تمہیں حکم دیتا ہوں جنگل خالی کر دو، جنگل خالی کر دو۔ دنیا نے دیکھا شیر نے بچے پیٹھ پہ لادے، ہاتھی نے بچے پیٹھ پہ لادے، چیتے نے بچے پیٹھ پہ لادے، اور یہ کہتے ہوئے جنگل سے باہر نکلے، تم مگر محمد عربی کے غلام ہو تو ہم محمد عربی کے غلاموں کے بھی غلام ہیں۔ کبھی ان کی بات بیٹے نہیں مانتے تھے، آج ان کی بات، آج ان کی بات جنگل کے درندے ماننے لگے۔ شہریوں نے تو اس بات سے کیا لطف لینا ہے، طلباء کے لیے کہنا چاہتا ہوں، طالب علموں میری اس بات کو پلے باندھ لو، یہ واقعہ جو علماء سے تم سنتے رہتے ہو اس سے پہلے تمہیں یہ بات کسی نے نہیں بتائی ہوگی، یہ واقعہ جنگل کے درندوں نے میرے نبی کے یار کی بات کو مانا، جنگل خالی کر دیا، یہ واقعہ ہے امیر معاویہ کی خلافت کا۔ خلافت کس کی تھی؟ معلوم ہوتا ہے برحق خلافت، تبھی تو رب کی مدد اتری، تبھی تو رب کی مدد اتری، اگر یہ خلافت برحق نہ ہوتی، رب کی مدد نہ اترتی، سفینہ قافلے سے جدا ہو گیا، جنگل کی طرف جا نکلا، میرے نبی کا صحابی ہیں، سامنے سے جنگل کا بادشاہ آ گیا، شیر آیا ہے، نہ یہ ہچکچایا، نہ ڈرا، نہ کانپا، نہ پیچھے قدم ہٹائے، شیر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہتا ہے مجھے جانتے ہو میں کون ہوں، مجھے جانتے ہو میں کون ہوں، میں محمد عربی کا غلام ہوں، قافلے سے بچھڑ کے ادھر آ گیا ہوں۔ شیر کتے کی طرح دم ہلاتا سفینہ کے قدموں میں آیا، اپنی پیٹھ حاضر کی، کہنے لگا میری پیٹھ پہ سوار ہو جا، میں تجھے قافلے کے ساتھ ملا کے آتا ہوں۔ جنگل کے درندے اطاعت کرنے لگے، دریاؤں کے پانی، دریاؤں کے پانی ان کے خط پھینکنے سے چلنے لگے، دریاؤں کے پانی ان کے خط پھینکنے سے چلنے لگے، جنگل کے درندے اطاعت کرنے لگے۔ یہ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہوں، خدا لگتی بات کہنا، کتنے لوگ ہیں جو گلہ کرتے ہیں، پتر ساری گل نہیں مانتا، بیٹا ہماری بات نہیں مانتا، بیٹا ہمارا نافرمان ہے، 90% لوگوں کا مسئلہ ہے بیٹے نافرمان ہو گئے ہیں، بیٹے ہماری بات نہیں مانتے۔ اگر بندیالوی کی یہ بات پلے باندھ لیجئے، کام کی بات کہنے لگا ہوں، میں نے کہا جب سے تم نے اللہ اور اللہ کے رسول کی بات ماننے سے انکار کیا، اللہ نے تمہاری اولاد کو تمہارا نافرمان بنا دیا۔ اللہ نے فرمایا تیرا منہ سونا، تو میری نہ مننے تے تیرا پتر تیری مننے، تیری پتر تیری کیوں مننے جب تو میری نہیں مانتا۔ کتنے گھر ہیں جن میں سکون ہے، بولو، 100 میں سے 1 گھر، پیسہ بھی ہے، کوٹھی بھی ہے، مل بھی ہے، کار بھی ہے، سواری بھی ہے، گھر میں ہر چیز بھی ہے، نال لڑائی بھی ہے کہ کوئی، نو سس دی باپ بیٹے کی لڑائی ہو رہی، کتنی چاہ سے بیٹے کی شادی ہوتی ہے، بتیاں لگتی ہیں، باجے بجتے ہیں، اور جناب ویلیں ہوتی ہیں، کاریں سجائی جاتی ہیں، جب دلہن آتی ہے تو ساس اس کا ماتھا چوم کے کہتی ہے میری کرمالی دھی آ گئی، بڑے پیار سے اس کو بٹھایا، بڑی محبت پیار، مہینے کے بعد کہتی ہے جداں دی یہ ڈین آئی ہے نا، جداں دی یہ ڈین آئی ہے، مہینے کے بعد۔ میں کہا کرتا ہوں یہ تسلسل ہے، قاری صاحبان اگر یہاں بیٹھے ہوں تو ناراض نہ ہوں، حافظ حضرات، قاری حضرات، یہ جو قاری صاحبان حافظ حضرات ہوتے ہیں نا، یہ جب حفظ کرواتے ہیں نا تو بچوں پہ لاٹھی چارج کرتے ہیں، بڑا کٹ دے، بڑا مارتے، معصوم 10-10 سال دے بچیاں نو کٹ کٹ۔ تو میں کہا کرتا ہوں اصل گل لے وے بے، ایک قاری صاحب جدا اپنے استاد کو پڑھ دے سن، استاد انہاں نو ماردا سی، یہ لیکے مار کے رکھ دے،
بھائی جدے میں استاد بڑھنا تے سارے بدلے میں اپنے شاگرداں چ مکا. تو وہ ساس جو ہوتی ہے نا وہ جب بہو پہ ظلم کرتی ہے نا بہو بھی لیکے مار کے رکھ دیے بھائی میں جدا میں سس بڑھنا نا تو میں بدلے اگوں اپنی بہو کو. آج معاشرہ ابتر ہو گیا, بہو ساس کی نہیں مانتی, ساس ماں بن کے نہیں دکھاتی, بیٹا باپ کی نہیں مانتا. راہ زنی عام ہے, ڈاکہ زنی عام ہے, لوٹ مار عام ہے, قتل و غارت عام ہے, قتل و غارت عام ہے, شراب نوشی عام ہے, سود خوری عام ہے, چادر چار دیواری کا تحفظ کوئی نہیں, محفوظ کوئی نہیں, بد امنی ہے, سفر محفوظ نہیں, دن کا محفوظ نہیں, رات کا محفوظ نہیں. پنڈی کے لوگوں بندیالوی کہتا ہے مرض وہی ہے. آج ہمارے معاشرے میں جو مکے کے لوگوں میں تھی تشخیص ہو گئی, نسخہ بھی وہی استعمال کرنا ہوگا جو میرے نبی نے استعمال کیا تھا, اور وہ نسخہ ہے قرآن کا. ناکے لگانے سے ڈاکے نہیں رکیں گے, جب سے ناکے زیادہ لگے اس دن سے ڈاکے زیادہ ہو گئے. ناکے لگانے سے ڈاکے نہیں رکیں گے, فوج بھرتی کرنے سے ڈاکے نہیں رکیں گے, پولیس بڑھانے سے ڈاکے نہیں رکیں گے, نئی گاڑیاں دینے سے ڈاکے نہیں رکیں گے, نئی کلاشن کوف دینے سے ڈاکے نہیں رکیں گے. ڈاکے تب رکیں گے جب قوم کا اندر بدلے گا, اور اندر بدلنے کے لیے نسخہ ہے قرآن کا. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. جب تک ہماری زندگی قرآن کے مطابق نہیں ہوگی, نبی پاک کی سنت کے مطابق نہیں ہوگی, ہماری گھر کی زندگی, باہر کی زندگی, دکان کی زندگی, عدالت کی زندگی, سیاست کی زندگی, معیشت کی زندگی, تعلقات کی زندگی, اخلاق کی زندگی, جب تک ہماری زندگیوں میں قرآن اور میرے نبی کی سنت کا نور نہیں آئے گا اس وقت تک امن قائم ہو نہیں ہوگا. میری نہیں مانتے ہو کہ مولوی ہے علامہ اقبال دی مان لو, وہ تو مولوی نہیں تھا. علامہ اقبال کی مانو, علامہ اقبال نے کہا تو نمی دانی کے آئینے تو چیست, تو نمی دانی کے آئینے تو چیست, زیر گردوں سر تمکینے تو چیست. اس آسمان کے نیچے تیری پختگی کا راز کیا ہے, تیری مضبوطی کا راز کیا ہے تو نہیں جانتا, تیرا آئین کیا ہے تو نمی دانی کے آئینے تو چیست, زیر گردوں سر تمکینے تو چیز, آ کتاب زندہ قرآن حکیم, آ کتاب زندہ قرآن حکیم, حکمت او لا یزالست و قدیم, رہزنا از حفظ او رہبر شدن, رہزنا از حفظ او رہبر شدن. ابو بکر آیا تو صدیق بن گیا, عمر آیا تو فاروق بن گیا, عثمان آیا ذنورین بن گیا, علی آیا حیدر کرار بن گیا, عبداللہ ابن مسعود آیا فقیم الامت بن گیا, ابو عبیدہ آیا امین الامت بن گیا, ابن عباس آیا مفسر قرآن بن گیا, امیر حمزہ آیا سید الشہداء بن گیا, کالے رنگ کا بلال آیا. میرے نبی نے رنگ چڑھایا, چلتا زمین پہ ہے اس کے پاؤں کی آہٹ جنت میں سنائی دیتی ہے. آج اگر اس حالات کو بدلنا چاہتے ہو, اس بدمنی کو بدلنا چاہتے ہو, اس کا ایک ہی نسخہ ہے اللہ کا قرآن اور میرے نبی کی سنت. اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اللہم یا ارحم الراحمین ارحم علینا یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحابه اجمعين. ابھی اذان ہوگی.